عوام کی طرف سے بینکوں سے قرض لینے میں اضافہ ہو گیا۔ سٹیٹ بینک کے مطابق گزشتہ مالی سال کے دوران بینکوں سے گاڑیوں کے لیے 38 ارب روپے قرض لیا گیا۔ گاڑیوں کے لیے قرضوں کا مجموعی حجم 150 ارب 28 کروڑ 10 لاکھ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ عوام کی طرف سے کریڈٹ کارڈ سے کی جانے والی شاپنگ میں بھی 5 ارب روپے کا اضافہ ہوا۔ کریڈٹ کارڈ کے ذریعے لیا گیا قرض 30 ارب 8 کروڑ 10 لاکھ ہو گیا۔ مالی سال 2016-17 میں عوام نے بینکوں سے 69 ارب 75 کروڑ روپے قرض لیا۔ صارفین کے قرضوں کا حجم 307 ارب 80 کروڑ 50 لاکھ روپے سے تجاوز کر گیا۔ پچھلے مالی سال کے دوران 25 ارب 55 کروڑ کے نئے قرضے لیے گئے تھے۔